الرحيم. کل بیان ہوا تھا کہ اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کو تبدیل کرنا یہ بھی بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے. شیطان نے قسم اٹھائی تھی کہ اے اللہ، میں ان لوگوں کو اتنا گمراہ کروں گا کہ یہ تیری بنائی ہوئی تخلیق کو تبدیل کر ڈالیں گے. اس میں کچھ مثالیں دی تھیں، خواتین آئی بروز بناتی ہیں، ناخن بڑھا لیتی ہیں، سر کے بالوں کو مختلف طریقوں سے کاٹا جاتا ہے. تو آج بھی اسی قسم کا ایک گناہ ہے، وہ بھی اللہ کی تخلیق کو تبدیل کر دانا، اور وہ ہے مرد کا داڑھی کٹانا یا منڈوانا. مقصد کسی کی توہین ہرگز نہیں ہے، بہت سے لوگ یہاں بھی ایسے ہوں گے جو ابھی داڑھی نہیں ہے ان کی، لیکن بہرحال شریعت کا حکم ہے، وہ تو صاف صاف بیان کرنا ذمہ داری ہے. اور مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی کو کمتر سمجھنا. کسی میں کوئی گناہ اگر موجود ہے تو ہو سکتا ہے اس میں وہ گناہ ہو، دوسری کوئی خوبی ہو، اور ہم میں وہ گناہ نہ ہو لیکن اس کے علاوہ کوئی اور گناہ ہو جو چھپا ہوا ہو. یہ تو آخرت میں ہی پتہ چلے گا کہ نیک کون تھا، برا کون تھا. لیکن شریعت نے کچھ احکام ظاہری طور پر دیے ہیں، ان احکام کا خیال کرنا بہرحال ضروری. اسی میں ایک یہ ہے کہ مرد کے لیے چہرے پہ داڑھی رکھنا، اس کو اجازت نہیں ہے کٹانے کی، نہ چھوٹی کر سکتا ہے اور نہ ہی بالکل اس طرح سے صاف کر سکتا ہے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام نے ایک ایسا حکم دیا ہے جس میں بڑی آزمائش ہے. حقیقت میں یہ آزمائش نہیں ہے، بلکہ انسان کی فطرت ہے، مرد کی فطرت ہے. جیسا لباس، جیسی وضاقت، مرد کی فطرت کا تقاضا ہے، نیچر کا تقاضا ہے. اسلام اسی چیز کا حکم دے گا، فطرت سے ہٹائے گا نہیں کبھی. قرآن مجید میں اللہ نے اسلام کی جو تعریف کی، فرمایا فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہا، یہ وہ فطرت ہے جس پہ میں نے لوگوں کو پیدا کیا. یہی وجہ ہے کہ ہزاروں سال، لاکھوں، آدم علیہ السلام سے لے کے آج سے 200 سال 200 300 سال پہلے تک پوری دنیا میں کہیں داڑھی کاٹنے کا تصور ہی نہیں تھا، نہ انگریزوں میں، نہ مسلمانوں میں، نہ سکھوں میں، نہ ہندوؤں میں. کوئی بھی دنیا میں مرد داڑھی نہیں کاٹتا تھا. فرعون کی داڑھی کا ذکر بھی ملتا ہے قرآن مجید میں، کافر بھی رکھتے تھے، مسلمان بھی، اس لیے کہ یہ مرد کی علامت سمجھی جاتی تھی، مرد ہے تو چہرے پہ داڑھی ہوگی. تو جیسے کافر اللہ کی بنائی ہوئی فطرت سے ہٹنا شروع ہوا تو الٹے الٹے کام شروع کر دیے، تو اسی کاموں میں سے ایک یہ کہ انہوں نے داڑھیاں کاٹنا شروع کر دی. یہی وجہ ہے کہ آج سے 200 سال پہلے کے فقہا جب داڑھی کا تذکرہ کرتے ہیں تو عجیب الفاظ استعمال کرتے ہیں. علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَأَمَّا يَفْعَلُهُ بَعْضُ الْمَغَارِبَةِ وَالْمُخَنَّثَةُ مِنَ الرِّجَالِ مِنْ حَلْقِ اللِّحْيَةِ وَقَصِّهِ فَلَمْ يُبِحْهُ أَحَدٌ. کہا کہ مغرب میں، یورپ میں بعض لوگ جو داڑیاں کاٹتے ہیں، بعض لوگ، یعنی مغرب میں بھی اس وقت، یورپ میں بھی سب نہیں کاٹتے تھے، بعض لوگوں میں جو دستور ہے داڑیاں کاٹنے کا اور وہ مردانگی کے خلاف ہے، تو اس کو کوئی بھی دنیا میں حلال نہیں کہتا. تو اس سے اندازہ لگانا چاہیے کہ یہ بدعت زیادہ پرانی نہیں ہے، یورپ میں بھی یہ بعد میں آئی ہے. تو انسان کی فطرت ہے. اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 چیزیں پیغمبروں کی فطرت ہیں، پیغمبروں کی خصلت ہیں. پیغمبروں کی مثال اس لیے دی کہ پیغمبر ہمیشہ وہی کام کرتے ہیں جو واقعتاً فطرت کے مطابق ہوتا ہے. کوئی ایسا کام پیغمبر نہیں کرتے جو فطرت کے خلاف. پیغمبر کبھی معاذ اللہ نشہ نہیں کریں گے، سگریٹ، پان، تمباکو، یہ چیزیں پیغمبروں کی غذاؤں کا حصہ نہیں ہوتی. پیغمبروں کی غذائیں بڑی پاکیزہ ہوتی ہیں، صاف ستھری غذائیں. ہمیشہ ایسا کام کریں گے جو نیچر کے مطابق. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 چیزیں پیغمبروں کی فطرت ہیں. ان 10 چیزوں میں داڑھی بڑھانا، مونچھیں گھٹانا. مونچھوں کو بڑھا دینا ایک دم بہت زیادہ سکھوں کی طرح، یہ فطرت کے خلاف ہے، یہ اس میں وحشت ہے. تو اسلام نے اس بارے میں بھی احکامات دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعف اللحا وقص الشوارب، داڑھی بڑھاؤ اور مونچھیں گھٹاؤ. الٹا کام ہو رہا ہے، مونچھیں بڑھائی جا رہی ہیں، داڑھیاں گھٹائی جا رہی ہیں. اب دیکھیں اس میں اسلام کی تعلیمات کتنی بہترین ہیں. دنیا میں 3 قسم کی تعلیمات ہیں بالوں سے متعلق.
بعض مذاہب میں تو ہے کہ سارے بال سب جگہ کے کاٹ لو. ہندوؤں میں دیکھا ہوگا ان کے پنڈت بھویں تک اس طرح سے صاف کر لیتے ہیں, سر بھی صاف, مونچھیں بھی صاف, داڑھی بھی صاف, اور بھویں بھی, اور عجیب سے بن کے وہ کوئی عبادت وبادت کرتے ہیں. پھر سکھوں میں یہ ہے کہ کہیں کے بھی نہیں کاٹو, تو ان کے تو مونچھیں بھی, ان کی داڑھی بھی نان اسٹاپ بڑھتی رہتی ہے, بغلوں کے بال بھی, اور معلوم نہیں ایک جنگل سا بنا ہوتا ہے. اسلام نے اس بارے میں ہدایات دی ہیں کہ نہ تو سب جگہ کے بال رکھنے کے ہیں اور نہ سب جگہ کے بال کاٹنے کے. زیر ناف بال ہیں, بغلوں کے بال ہیں, ان سے گندگی ہوتی ہے, ان کو صاف رکھنا چاہیے تاکہ گندگی نہ ہو. مونچھیں زیادہ بڑھ جائیں گی, چہرہ وحشتناک بن جائے گا, دہشت, لوگ کہتے ہیں دہشت ہے, تو چہرے سے دہشت کر کے اس نے کرنا کیا ہے, لوگوں کو ڈرا کے کیا کرنا ہے اس نے. چہرے پہ نورانیت ہونی چاہیے, اٹریکشن ہونی چاہیے, ڈرا ڈرا کے کیا کرے گا لوگ. آج کل ایک بندوق رکھ لو اس سے اتنا ڈر جائے گا, مونچھیں رکھنے کی کیا ضرورت ہے, چاقو رکھ لو اس سے ڈر جائے گا. تو حکم دیا کہ بھائی سکھ کہتے ہیں کہ مونچھیں بھی بڑی ہوں, داڑھی بھی بڑی ہو. اسلام نے تعلیمات دی کہ نہیں بھائی, مونچھوں کو کم کیا جائے اور داڑھی کو بڑھایا جائے, اس میں زینت ہے. کوئی پیغمبر دنیا میں ایسا نہیں ہے جس کو اللہ نے بغیر داڑھی کے بھیجا ہو. اس میں مرد کی خوبصورتی ہے, مرد کے لیے حسن ہے. بعض چیزیں ایسی ہیں جو جتنے بھی جانور ہیں یا جتنی بھی اجناس ہیں ان میں نر کو ایک اضافی خصوصیت ملتی ہے. آپ دیکھ لیں دنیا میں جتنے بھی جانور ہیں ان میں نر خوبصورت ہوتا ہے, مادہ خوبصورت نہیں ہوتی. نر پہ روب ہوتا ہے, مادہ پہ نہیں ہوتا. مور دیکھ لیں, مور میں نر کتنا خوبصورت ہوتا ہے. وہ کیوں خوبصورت ہوتا ہے؟ اپنے بالوں کی وجہ سے, اپنے پروں کی وجہ سے. اگر مور کو خیال آئے کہ بھائی مورنی کیسی صفا چٹ بالکل ہلکی پھلکی سی ہے اور کوئی اس کو ٹینشن نہیں, کوئی پرور بھی نہیں, صفائی ستھرائی کی ٹینشن بھی نہیں, میں بھی اپنے کرن پر جاؤں, نائی کے پاس کٹوا کے سیٹنگ کرا کے آ جاؤں, تو مور مور رہے گا پھر؟ بتائیں بھائی, نہیں رہے گا, اس کی دہشت ختم. مرغا مرغی میں کون زیادہ خوبصورت ہوتا ہے بولیں گے آپ لوگ تو میں سمجھوں گا نا, سمجھ میں آ رہی ہے بات. مرغا مرغا اپنے بالوں سے, پروں سے خوبصورت ہوتا ہے. اس کے جو پر ہے نا, اس کی جو کلگی ہے, اس کا جو تاج ہے اور پھر بڑے بڑے پر ہیں, اس سے مرغے میں حسن اور خوبصورتی پیدا ہوتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات. بکری اور بکرا میں بکرا زیادہ خوبصورت ہوتا ہے, اس کی گردن پہ بھی بڑے بڑے بال ہوتے ہیں اور جھالر بھی لٹک رہی ہوتی ہے اس کی. بکری بیچاری لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ بکری ہے, اس میں وہ دہشت نہیں ہوتی. اسی طرح شیر میں دیکھ لیں آپ, نر شیر جو ہے نا, ببر شیر جسے کہتے ہیں, اس کے بال ہوتے ہیں بڑے بڑے, چہرہ بالوں سے ڈھکا ہوا ہوتا ہے. شیرنی بیچاری صاف ستھری ہوتی ہے, اس کے بال بال نہیں ہوتے. خوبصورتی اور جمال شیر میں ہے, شیرنی میں نہیں. اب شیر کو کسی دن خیال آئے کہ یار یہ شیرنی دیکھو ایسی گول مٹول سی, بالکل صفا چٹ, میں بھی جاتا ہوں نائی سے مشین پھروا کے آ جاتا ہوں, اور مشین پھروا کے آ جائے تو شیر کی وہ دہشت کیا ہو جائے گی؟ بولے بھائی ختم ہو جائے, وہ شیر شیر نہیں رہے گا پھر وہ. تو بہت ساری اس کی مثالیں ہیں, بہت ساری مثالیں. یہی حال انسانوں کا ہے. مرد کو اللہ نے عورت سے زیادہ خوبصورت بنایا ہے, مرد کو اللہ نے عورت سے زیادہ. یہ تو عورتیں اچھی لگتی ہمیں اس لیے ہیں کہ وہ ایک اللہ نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے, نظام, شادی کرے پھر اولاد ہو, ورنہ حقیقت میں دیکھا جائے تو حسن و جمال اللہ نے مردوں میں زیادہ رکھا ہے, عورت میں کم ہے, مردوں میں زیادہ ہے. تو مردوں کی آواز زیادہ خوبصورت ہوتی ہے, مردوں کی چال میں ایک وجاہت ہوتی ہے, مرد کی آواز میں وجاہت, اس کے حوصلے میں اور اس کے جذبات میں, ہر ہر چیز میں اللہ نے مرد کو عورت پہ فوقیت دی ہے. تو اسی طرح اللہ نے مرد کے چہرے پہ بال پیدا کر کے اس کے چہرے پہ نورانیت پیدا کی ہے اور اس کو روب اور وجاہت دی ہے. اب وہ یہ کرتا ہے کہ نہیں جی, جیسے لیڈیز ہیں وہ ایسے صاف ستھرا چہرہ ہوں, میں بھی جاؤں گا. دولہوں کو دیکھیں آپ بیوٹی پارلر میں جا کے پتہ نہیں تھریڈنگ کروا رہے ہیں اپنے, اور کیسے عجیب سے چکنا سا منہ ہو کے باہر نکلتے ہیں جب وہ لپائی پوتائی کر کے نکلتا ہے نا دولہا, باہر سی نحوست ٹپک رہی ہوتی ہے اس کے چہرے پہ, کہیں سے بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. دولہوں کو دیکھیں آپ جا کے بیوٹی پارلر میں, بالکل ایسے تھریڈنگ کروا کے چہرے کے بال بھی نوچتے ہیں اور وہ سمجھ رہا ہوتا ہے میں خوبصورت, حالانکہ اس میں اور دلہن میں کوئی فرق نہیں رہتا. دلہن جیسا بھی خوبصورت لگے نا تو کوئی سمجھ میں آ رہا ہے, ویسا تو بن نہیں سکتا کیونکہ ہے تو بہرحال آدمی, تو نہ وہ ادھر کا رہتا ہے نہ ادھر کا رہتا ہے, وہ درمیان کی کوئی چیز بن جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ فطرت کے خلاف ہے. آج کل بیوٹی پارلر میں مر جا جا کے اس طرح سے بال نوچتے ہیں اپنے, اور پھر کریموں کی
لپائیاں ہوتی ہیں، اس کی مالشیں ہوتی ہیں کریم سے چہرے پر، تو یہ سارے فیشن باہر سے آ رہے ہیں، یہ مردوں والے انسانوں والے فیشن نہیں ہے۔ یہ جو کام عورت کا ہے وہ عورت پہ سوٹ کرتا ہے، جو مرد کا کام ہے وہ مرد پہ سوٹ کرتا ہے۔ تو چہرے کو داڑھی سے اللہ نے مزین کیا ہے، یہ آزمائش نہیں ہے داڑھی رکھنا، یہ تو ہمارے لیے اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے۔ اور یاد رکھو، داڑھی کا حکم صرف اسلام میں نہیں ہے، یہودیوں کو بھی اللہ نے حکم دیا تھا، عیسائیوں کو بھی حکم دیا تھا۔ تورات میں آج تک لکھا ہوا ہے، میں نے خود پڑھا ہے، کہ اللہ نے موسیٰ کو کوہ طور پہ بلایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، اور نصیحت کی کہ اپنی قوم سے کہیے کہ اپنی داڑیاں نہ مڑوائیں، وہ یہ فیشن نہ آ جائے۔ یہی وجہ ہے کہ یہودیوں میں آج بھی جو مذہبی قسم کے یہودی ہیں پوری پوری داڑیاں رکھتے ہیں، بہت بڑی بڑی داڑیاں۔ ایک صاحب کہہ رہے ہیں امریکہ میں یہودیوں کی کالونی میں گیا، ایسے لگ رہا تھا جیسے سارے شیخ الحدیث رہتے ہیں یہاں پہ، بخاری پڑھاتے ہیں سارے قسم، اتنی بڑی بڑی داڑیاں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے اس کا خیال کرنا چاہیے۔ علماء نے لکھا ہے داڑھی کٹانا گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ اللہ کی تخلیق کو تبدیل کرنا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کسرا کے کچھ ایلچی آئے، کسرا بادشاہ تھا، اس کے کچھ ایلچی آئے، ان کی داڑیاں مڑی ہوئی تھی، کاٹی ہوئی تھی داڑیاں انہوں نے۔ البدایہ و نہایہ میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر جب ان کے چہرے پر پڑی تو آپ نے اپنے چہرے کو ان سے نفرت سے ہٹا لی، دوسری طرف منہ پھیر لیا اور فرمایا ویلکما، تم تباہ ہو جاؤ، تمہیں ایسی صورت بنانے کا کس نے حکم دیا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم کو ہمارے رب کسرا نے حکم دیا اس کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مگر مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں داڑھی بڑھاؤں اور مونچھوں کو گھٹاؤں۔ تو سوچ لینا چاہیے ہمارا رب کسرا ہے یا وہ رب ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رب۔ یہ بھی سوچ لینا چاہیے کہ وہ تو کافر تھے، آپ علیہ السلام نے ان سے منہ کو پھیر لیا، قیامت کے دن جب حوض کوثر پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے پانی پینے کے لیے جائیں گے اور داڑھی نہ ہوئی تو وہاں اللہ کے نبی نے اگر چہرے کو پھیر لیا کہ بھئی تمہیں میری صورت بناتے ہوئے کیوں وہ ہوتا تھا، دوسروں کی صورت کیوں اختیار کر رہے ہو؟ تو ہمت کر کے رکھ لینا چاہیے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم کام الٹے سیدھے کرتے ہیں، غلط غلط قسم کے، داڑھی رکھ کے کریں گے تو داڑھی بدنام ہوگی، اس سے لوگ بھی ہر ایک کو داڑھی داڑھی کا تانا دیتے ہیں نا، داڑھی رکھ کے یہ کرتا ہے، شرم نہیں آتی۔ وہ ایک میں بتاتا ہوں نا، ایک بزرگ داڑھی تھی ان کی، وہ جا رہے تھے گاڑی میں، کسی خاتون کو ٹکر لگ گئی غلطی سے، تو وہ فوراً خاتون کہتی ہیں شرم نہیں آتی اتنی بڑی داڑھی رکھ کے عورتوں کو ٹکر مارتے ہو؟ تو کہتے ہیں محترمہ یہ داڑھی ہے، بریک نہیں ہے، یہ داڑھی ہے، یہ بریک نہیں ہے۔ تو لوگ بھی ہر بات میں داڑھی داڑھی کے تانے دیتے ہیں۔ تو بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ بھائی اب ہم تو سینما گھر بھی جاتے ہیں اور ہم تو یوں بھی کرتے ہیں، فلاں بھی دوستوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، آوارہ قسم کے داڑھی رکھیں گے تو داڑھی بدنام ہوگی، لہذا داڑھی نہیں رکھو۔ تو ایسے لوگوں کو جواب یہ ہے کہ بھائی صرف داڑھی نہیں، ایمان بھی بدنام ہوتا ہے اس سے۔ لوگ کہیں گے مسلمان ہو کے ایسے کام کرتا ہے تو ایمان بھی چھوڑ دینا چاہیے، پھر لوگ کہیں گے دیکھو نمازی ہو کے الٹے کام کر رہے ہیں تو نماز پڑھنا بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ تو بجائے برائی چھوڑنے کے یہ نہیں کہ جو نیکیاں کر رہے ہیں اس کو بھی چھوڑنا شروع کر دے آہستہ آہستہ، تو داڑھی رکھ لیں، ٹھیک ہے نا، ایک گناہ تو چھوٹے گا نا، چلو سینما گھر جا رہے ہیں آہستہ آہستہ اللہ وہ بھی چھڑوا دے گا، ٹھیک ہے نا، اور بھی دوسرے گناہ چھڑوا دے گا، غلط قسم کی صحبتوں میں بیٹھنا، لیکن کسی ایک نیکی کو چھوڑنا نہیں چاہیے کسی دوسرے گناہ کی وجہ سے۔ اور اگر کوئی تانا دے کہ بھائی داڑھی رکھ کے یہ غلط کام کر رہے ہو تو اس سے کہو کہ بھائی کم از کم ایک کام تو اچھا کر رہا ہوں نا، ایک غلط کر رہا ہوں ایک اچھا کر رہا ہوں، آپ دونوں ہی غلط کر رہے ہو، نہ داڑھی ہے نہ دوسرے اچھے کام کر رہے ہو، ایک کام اچھا کر رہا ہوں۔ تو قیامت کے دن اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے انور کو پھیر نہ لیں۔ اور یہ بات رکھیں، یاد رکھیں، داڑھی کے بارے میں مسئلہ کیا ہے، کتنی داڑھی؟ حدیث میں تو مطلق الفاظ ہیں اعف اللحا، بڑھاؤ۔ تو بعض علماء اس سے یہ استدلال کرتے ہیں کہ بس ذرا بھی کہیں سے بھی کاٹنا جائز نہیں ہے، لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند سے ثابت ہے کہ آپ عمرے اور حج کے موقع پر ایک مٹھی داڑھی پکڑتے تھے، جتنے بال آئے اس سے اضافی کاٹ دیا کرتے تھے، اور یہ کام سب صحابہ کے سامنے ہوتا تھا، کسی صحابی نے آپ پہ اعتراض نہیں کیا۔ تو یہ اس کی علامت ہے کہ اگر یہ کاٹنا حرام ہوتا تو حضرت عبداللہ بن عمر بھی یہ کام نہ کرتے اور صحابہ آپ کو اس برائی پہ دیکھ کے خاموش نہیں ہوتے۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ ایک مشت، یعنی تقریباً یہ چار انگل، اس کے برابر بال رکھنا واجب ہے، اس سے زیادہ اگر ہو تو وہ کاٹنے کی اجازت ہے، کوئی بڑھانا چاہے تو اچھی بات ہے لیکن کاٹ سکتا ہے وہ۔ تو ہمت کر کے رکھ لیں، انشاءاللہ اس میں ثواب ہوگا،
اور یہ سوچ کے رکھیں کہ اس سے انسان کے چہرے پہ نور پیدا ہوگا. دیکھیں اس کی بہترین مثال دوں کہ کسی کی داڑھی نہ ہو وہ داڑھی رکھ کے وحشت ناک نہیں لگتا، لیکن داڑھی ہو کاٹ کے عجیب سا لگے گا، وہ سب کہیں گے عجیب سا چہرہ ہو گیا. تو یہ بھی اس کی علامت ہے کہ رکھنے میں حسن تھا، تبھی تو کاٹ کے عجیب سا لگ رہا ہے اور رکھ کے کوئی عجیب سا نہیں لگتا. دوسرا مسئلہ اسی میں یہ مونچھوں سے متعلق بھی بتا دوں، مونچھیں رکھنے میں یہ ضروری ہے کہ ہونٹ کا جو اوپر کا کنارا ہے وہ کھلا رہے. کوئی بالکل بہتر تو یہ ہے کہ قینچی سے بالکل کاٹ دی جائیں، سنت عمل تو یہ. احف الشوارب کے الفاظ ہیں حدیث میں، احفا کہتے ہیں بالکل جڑ سے کاٹ دینا قینچی سے، اس طرح بہتر نہیں ہے، قینچی سے کاٹ کے بالکل برابر کر دینا اس طرح سے بھی جائز ہے. اور اگر کوئی رکھنا چاہے کہ نہیں جی میں رکھوں گا تو رکھنے کی بھی اجازت ہے، پھر سائڈوں سے بڑھائے، اوپر کا ہونٹ کا جو کنارا ہے یہ کھلا رہنا چاہیے، سائڈوں سے جتنی چاہے بڑھا کے یہاں کان تک لے جائے، اس سے بالٹیاں اٹھائے ٹریکٹر کھینچے جیسے انٹرنیٹ پہ آپ دیکھتے ہی ہوں گے. تو سائڈوں سے بڑھانا جائز ہے مونچھیں، سمجھ رہے ہیں نا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت بڑی بڑی مونچھیں تھیں لیکن کنارے سے بڑھائی ہوئی تھی انہوں نے، بعض صحابہ نے رکھی ہیں مونچھیں جائز ہے، مگر یہ جو ہونٹ کا اوپر کا کنارا ہے یہ کھلا رہے، کیونکہ یہ اگر کنارا ڈھک جائے گا تو پانی پیتے ہوئے کھانا کھاتے ہوئے بال جو ہیں پھر سالن میں ڈوبتے ہیں، یہ بڑی کراہیت آتی ہے. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے جیسے لال بیگ کو جب الٹا کر دیا جائے نا لال بیگ، تو دیکھا اس کی ٹانگیں ایسے ایسے پھر ہو رہی ہوتی ہیں، کہتے جن کی مونچھیں اس طرح سے بڑی ہوئی ہوتی ہیں نا ان کے منہ ایسے ہی لگتا ہے جیسے لال بیگ الٹا پڑا ہوا ہے جب بات کرتے ہیں نا، تو وہ ایسے ایسے کر کے ٹانگیں پھر پانی میں بھی ڈوب رہی ہیں، چائے پیے گا اس میں اس کی جو بال ڈوب رہے ہیں، تو یہ گندگی ہے. اس لیے شریعت گندگی کو پسند نہیں کرتی، اسلام تو بہت زیادہ صفائی ستھرائی کی تعلیم دیتا ہے، وہ کیسے برداشت کرے گا کہ مونچھیں پانی میں ڈوب رہی ہیں اور اسی پانی کو پھر پی بھی رہا ہے. تو اس لیے ہونٹ کا جو اوپر کا کنارا ہے یہ سرخی نظر آنی چاہیے. تو یہ آخری درجہ ہے، بہتر تو ہے کہ نہ رکھے، رکھنا ہے تو پھر سائڈوں سے بڑھائے. اس پولیس والوں نے بڑھائی ہوتی ہے نا، مونچھ الاؤنس بھی ملتا ہے پولیس والوں کو، جو مونچھ بڑھاتے ہیں تو مونچھ کے پیسے ملتے ہیں باقاعدہ، تو وہ جن کو پیسے چاہیے وہ پھر سائڈوں سے بڑھائیں، ادھر سے بڑھا کے جتنی چاہے لے جائیں. تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنے چہرے کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کے مطابق بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس گناہ سے اس رمضان میں داڑھی کاٹنے کے گناہ سے توبہ کی توفیق عطا فرمائے.